वेलकम बैक। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ आइंदा हफ्ते वफ्द के हमरा सऊदी अरब का 3 रोज़ा दौरा करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म की सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान से मुलाकात होगी। ज़राए का कहना है नायब वज़ीर-ए-आज़म अहम वफाकी वज़रा और आला हुकाम वफ्द का हिस्सा होंगे। इस दौरान तजारती और मौशी ताउन और सरमायाकारी के फ़रोग़ पर मुशावरत होगी। अज़हर फारूक हमारे साथ मौजूद हैं, इस हवाले से उनसे मज़ीद तफ़सीलात हासिल करेंगे। अज़हर बताइएगा। हाजी वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ का ये दौरा इंतहाई अहमियत का हामिल है। वज़ीर-ए-आज़म सऊदी वली अहद मोहम्मद बिन सलमान के साथ भी मुलाकात करेंगे। इसके साथ साथ पाक सऊदी मुआशी तजारती तल्लुकात पर तफसीली तौर पर तबादला ख्याल होगा। मुख्तलिफ शोबों में सऊदी सरमायाकारी के फ़रोग़ के हवाले से भी मुशावरत होगी। इसके साथ साथ इस दौरे में गजा की सूरत हाल पर तफसीली तबादला ख्याल किया जाएगा। पाकिस्तानी वफ़द जो है सऊदी अरब की इलाकाई सालमियत और दाखिली खुद मुख्तारी के हवाले से मुकम्मल तौर पर अपनी हमायत का भी इरादा करेगा। इस दौरे में तजारती मुआशी तावन और बिलखसूस दीगर इशूज़ पर दो तरफा तल्लुकात को फ़रोग़ देने के हवाले से अहम अमूर जो है वो देर गौर आएंगे। ठीक है, बहुत शुक्रिया। सदर ट्रंप की इंतजामिया मुख्तलिफ ममालिक पर सफरी पाबंदियां लगाने के मंसूबे पर गौर कर रही है, जिसमें पाकिस्तान समेत 41 ममालिक शामिल हैं। रॉयटर्स ने पाकिस्तान को मशरूत वीज़ा मुअत्तली वाले ग्रुप में शामिल किया है, जबकि न्यूयॉर्क टाइम्स के दावे के मुताबिक पाकिस्तान सख्त पाबंदियों वाले ऑरेंज ग्रुप में शामिल है। दुनिया भर से अमेरिका आने वालों की सख्त जांच पड़ताल का मंसूबा। ट्रंप इंतजामिया का मुख्तलिफ ममालिक पर मुमकिना सफरी पाबंदियों पर गौर। पाकिस्तान समेत 41 ममालिक पर पाबंदियां लग सकती। इस मंसूबे से मुताल्लिक रॉयटर्स मुजव्वज़ा इंटरनल मेमो की तफसीलात सामने ले आया। मेमो के मुताबिक पाकिस्तान उस ग्रुप का हिस्सा है जिसमें अगर हुकूमतों ने सिक्योरिटी उमूर बेहतर न किए तो उनके शहरियों को अमरीकी वीजा पाबंदियों का सामना करना पड़ सकता है। पहला ग्रुप उन ममालिक का है जिनके लिए मुकम्मल वीजा मुअत्तली होगी। उसमें अफगानिस्तान, ईरान, शाम, क्यूबा और शुमाली कोरिया समेत 10 ममालिक शामिल हैं। दूसरा ग्रुप जुज़वी वीजा मुअत्तली वाला है, जिसमें एरिट्रिया, हेटी, लाओस, म्यांमार और जनूबी सूडान के शहरियों को सयाहती, तालीमी और इमिग्रेशन वीजों में महदूद पाबंदियों का सामना हो सकता है। तीसरा ग्रुप मशरूत वीजा मुअत्तली का है, जिसमें पाकिस्तान, बेलारूस और तुर्कमानिस्तान समेत 26 ममालिक शामिल हैं। इन ममालिक को 60 रोज में सिक्योरिटी स्क्रीनिंग और वीजा प्रोसेसिंग के मयार में बेहतरी की हिदायत की गई है। अगर इन मुल्कों ने इस मामले पर तवज्जो न दी तो उनके शहरियों के लिए अमरीकी वीजों पर जुज़वी पाबंदियां लग सकती है। न्यूयॉर्क टाइम्स के मुताबिक ट्रंप इंतजामिया ने 43 ममालिक पर सफरी पाबंदियों से मुतालिक ड्राफ्ट तैयार किया है, जो रेड, ऑरेंज और येलो फहरिस्त पर मुश्तमिल है। न्यूयॉर्क टाइम्स के मुताबिक पाकिस्तान ऑरेंज लिस्ट में शामिल है, जिसका मतलब है पाकिस्तान के शहरियों के लिए वीजा पाबंदियां सख्त होंगी। इस फहरिस्त में तब्दीलियां की जा सकती हैं। अमरीकी वज़ीर ख़ारिजा मार्को रूबियो समेत इंतजामिया की जानिब से अभी इस फहरिस्त की मंजूरी नहीं दी गई। अमरीकी मुफाद की बात होगी तो ग्रीन कार्ड होल्डर्स को भी मुल्क बदर किया जा सकता है। अमरीकी नायब सदर जेडी वेंस ने फॉक्स न्यूज को इंटरव्यू में कहा कि ग्रीन कार्ड्स रखने वालों को अमरीका में गैर मुअय्यना मुद्दत तक रिहाइश का इख्तियार हासिल नहीं। स्टूडेंट वीजे के हामिल अफराद के साथ भी सख्ती की जा सकती है। गैर कानूनी तारकीन वतन की तादाद में तेजी से कमी लाई है। Green card holder doesn't have an indefinite right to be in the United States of America, right? American citizens have different rights from people who have green cards, from people who have student visas. And so my attitude on this is this is not fundamentally about free speech. And to me, yes, it's about national security, but if the Secretary of State and the President decide this person shouldn't be in America and they have no legal right to stay here, it's as simple as that. Do you see more such deportations happening? I think we'll certainly see some people who get deported on student visas if we determine that it's not in the best interest of the United States to have them in our country. So yeah, I don't know how high that number is going to be, but you're going to see more people. IMF की पाकिस्तान के साथ $7 अरब में से $1 अरब कर्ज प्रोग्राम पर जायजा के लिए बातचीत मुकम्मल हो गई। IMF एलामिया के मुताबिक पाकिस्तान के साथ बातचीत मस्बत रही है। पाकिस्तान ने मौजूदा कर्ज प्रोग्राम पर सख्ती से अमल दरामद किया है। पाकिस्तान के साथ क्लाइमेट फाइनेंसिंग, कर्जों की अदायगी की मैनेजमेंट, तवानाई, मुआशी तरक्की की शरह बढ़ाने, तवानाई, सेहत और तालीम के फरोग पर बातचीत हुई। पाकिस्तान के साथ समाजी तहफ़्फ़ुज़ और मौसमियाती तब्दीलियों के असरात कम करने पर भी तबादला ख्याल हुआ। IMF एलामिया के मुताबिक पाकिस्तान के साथ मजीद बातचीत ऑनलाइन जारी रहेगी। IMF प्रोग्राम के अहदाफ पर अमल दरामद यकीनी बनाया जाए। शराइत के मुताबिक अहदाफ पर अमल दरामद हो रहा है। वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब की ARY न्यूज़ से गुफ्तगू। कहा पाकिस्तानी मौशी टीम की कारकर्दगी को IMF वफ़द ने सराहा और बातचीत को मुस्बत करार दिया। IMF वफ़द से बेहतर अंदाज में बात हुई है। ऑनलाइन बातचीत जारी रहेगी, जिसके नतायज आइंदा दिनों में मिलेंगे। वज़ीर-ए-आज़म के मुआविन ख़ुसूसी हारून अख्तर खान का कहना है मुल्क में कारोबार के लिए एतमाद बहाल नहीं हो रहा।
دنیا میں کہیں بھی سرمایہ کاری اور کرنسی کو ڈنڈے کے زور پر نہیں لایا جا سکتا. سرمایہ کاری محفوظ جگہ پر اپنی مرضی سے آتی ہے. بجلی کی قیمت اور ٹیکس ریٹ زیادہ ہونے کی وجہ سے سرمایہ کاروں میں مایوسی ہے. Investment will start first from Pakistan, then the foreign investor will come. Consultants, accountants, lawyers are as good as the input they get from their clients. ہم expect کرتے ہیں کہ they will bring about a miracle. I have seen the frustration in businessmen. کرنسی باہر جا کیوں رہی ہے؟ اور کرنسی آپ ڈنڈے کے زور پہ باہر جانے روک نہیں سکتے. ڈنڈے کے زور پہ پاکستان میں دنیا میں کہیں بھی انویسٹمنٹ نہیں لا سکتے. انویسٹمنٹ اپنی مرضی سے آتی ہے, وہ سیف ہیونز ڈھونڈتی ہے. ابھی تک بزنس مین کا کانفیڈنس ریسٹور کیوں نہیں ہو رہا؟ یہ کہ بجلی کا ایک بڑا سیریس پرابلم ہے. اینڈ آئی انڈرسٹینڈ ٹیکس ریٹس ہائی ہیں. پی پی نے وفاقی حکومت کی متبادل انرجی کی نئی پالیسی کو مسترد کر دیا. پی پی رہنما شازیہ مری کہتی ہیں حکومت پاور سیکٹر میں موجود مافیاز, کرپٹ اور نااہل افراد کی سرپرستی کر رہی ہے. وفاقی حکومت ظالمانہ پالیسی کو فوری طور پر واپس لے. شمسی توانائی صارفین کو 27 کے بجائے 10 روپے فی یونٹ پر بجلی فروخت کرنے پر مجبور کیا جا رہا ہے. قیمتوں میں 550% کا فرق ظالمانہ اور عام عوام کا معاشی استحصال ہے. نیٹ میٹرنگ سے عام صارفین پر 90 پیسے فی یونٹ کا بوجھ پڑتا ہے. ایک کھلا دھوکہ ہے. یہ پالیسی پاکستان کی شمسی توانائی کی صنعت کو تباہ کر دے گی. گھریلو تجارتی صارفین کے لیے شمسی توانائی ناقابل عمل ہو جائے گی. یہ عمل قابل تجدید توانائی میں مقامی اور غیر ملکی سرمایہ کاری کو روکے گی. عوام ناقابل برداشت نرخوں پر بجلی خریدنے پر مجبور ہوں گے. گرین انرجی کے مواقع ختم ہوں گے. لکی مروت میں پولیس موبائل کے قریب بم دھماکہ, 6 اہلکار زخمی ہو گئے. پولیس کی جوابی فائرنگ سے ایک دہشت گرد مارا گیا. پولیس نے ہلاک دہشت گرد کے قبضے سے اسلحہ اور موٹر سائیکل برآمد کر لی. پولیس کا کہنا ہے دہشت گردی کا واقعہ تھانہ ڈیڑی والا کی حدود میں پیش آیا. زخمیوں کو ڈسٹرکٹ ہیڈ کوارٹر اسپتال لکی مروت اور نورنگ اسپتال منتقل کیا گیا, جبکہ ایک اہلکار کو مزید علاج کے لیے بنوں منتقل کر دیا گیا ہے. فیصلہ ہوا ہے جتنے دہشت گرد پاکستان میں ہیں انہیں چھوڑا نہیں جائے گا. دہشت گرد افغانستان بھی بھاگے تو ان کا پیچھا کیا جائے گا. وزیر ریلوے حنیف عباسی کہتے ہیں کچھ لوگوں نے سیاسی مقاصد کے لیے بھارتی بیانیہ اپنایا. بھارت اور پی ٹی آئی بریگیڈ کی زبان میں کوئی فرق نہیں. بھارت افغانستان کو استعمال کر کے پاکستان میں عدم استحکام چاہتا ہے. پوری دنیا کی آنکھوں میں سی پیک کھٹک رہا ہے. ریلوے پولیس کا اسکیل پنجاب پولیس کے برابر کر دیا گیا. ہندوستان کے 22 کے قریب قونصل خانے جو ہیں 200 کلومیٹر کی جو بیونڈ لائن ہے اس کے ساتھ کھولے ہوئے, وہ اسی مقصد کے لیے افغانستان کو استعمال کر کے عدم استحکام کی طرف دھکیلا. جس طریقے سے فورسز نے اٹیک کیا, ریسکیو آپریشن کیا گیا, یہ دید نہیں تھا. اب یہ فیصلہ ہوا ہے جتنے دہشت گرد پاکستان کے اندر موجود ہیں ان کو بھی نہیں چھوڑا جائے گا. اور اگر یہ بھاگ کر افغانستان جاتے ہیں یا کسی اور جگہ جاتے ہیں, جہاں جگہ جائیں گے ان کا پیچھا کیا جائے گا. حکومتی سطح کے اوپر 100% یہ فیصلہ کر لیا گیا. جن کو ہم نے 40 سال پالا ان کی ہمارے ساتھ دشمنی کی انتہا ہے. شاید ہندوستان اتنی نفرت نہ کرتا ہو. اب اس واقعے کے اوپر اگر ہندوستان کی زبان کو دیکھیں, یہ جو پی ٹی آئی کا بریگیڈ ہے ان کی زبان کو دیکھیں, اور جو گفتگو کی گئی ہے وہ ناقابل برداشت. ٹارگیٹڈ موومنٹ ہے. ٹارگیٹڈ موومنٹ کی صورت میں کروڑوں اربوں روپے مل رہے ہیں. پھر اس واقعے کی مذمت تو امریکہ نے بھی کی, نہیں کی تو ہمارے دشمنوں نے نہیں. ہمارے پاس اب بھی وقت ہے کہ ہم کھڑے ہو جائیں, اپنے سیاسی اختلافات کو ایک طرف رکھیں. اقوام متحدہ کی سلامتی کونسل کی جعفر ایکسپریس پر حملے کی شدید مذمت. اعلامیے میں کہا گیا ٹرین پر حملہ گھناؤنا, بزدلانہ اور دہشت گردانہ کارروائی ہے. سلامتی کونسل اراکین بزدلانہ اور صفاقانہ دہشت گرد حملے کی مذمت کرتے ہیں. حملے میں 26 پاکستانی شہری جان سے گئے. اقوام متحدہ سیکیورٹی کونسل اعلامیے میں کہا گیا مسافروں کو یرغمال بنانے کی شدید الفاظ میں مذمت کرتے ہیں. متاثرہ خاندانوں, پاکستانی حکومت اور عوام سے ہمدردی اور تعزیت کا اظہار کرتے ہیں. زخمیوں کی مکمل صحت یابی کی دعا ہے. اعلامیے کے مطابق بی ایل اے نے دعویٰ کیا ہے کہ حملہ اس کی مجید بریگیڈ نے کیا. کسی بھی مقصد کے تحت دہشت گردی کا کوئی بھی عمل کسی صورت قبول نہیں. سلامتی کونسل اراکین ہر قسم اور ہر شکل میں دہشت گردی کے خاتمے کا اعادہ کرتے ہیں. اراکین نے زور دیا مرتکب افراد, منتظمین, مالی معاونین اور سرپرستوں کو کٹہرے میں لایا جائے. تمام ممالک عالمی قانون سلامتی کونسل قراردادوں کے تحت پاکستان کے ساتھ تعاون کریں. تمام ممالک عالمی امن اور سلامتی کو لاحق خطرات کے خلاف ہر ممکن اقدامات کریں.
اسلامی تعاون تنظیم کے جنرل سیکریٹریٹ نے صوبہ بلوچستان میں جعفر ایکسپریس ٹرین کو نشانہ بنانے والے گھناؤ نے دہشت گردانہ حملے کی شدید الفاظ میں مذمت کی ہے، جس کے نتیجے میں متعدد بے گناہ شہری جاں بحق اور زخمی ہوئے۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا کہنا ہے 100 ایکڑ رقبہ دانش یونیورسٹی کے نام مختص کر دیا ہے۔ دانش یونیورسٹی دنیا میں اپنا مقام حاصل کرے گی اور اگلے سال 14 اگست کو اس کا پہلا سیشن آپریشنل ہو جائے گا۔ سیاسی بات نہیں کروں گا، اس یونیورسٹی کو 190 ملین پاؤنڈز کی خطی رقم سے بنایا جا رہا ہے۔ خوشی کا موقع ہے، 100 ایکڑ کا رقبہ دانش یونیورسٹی کے نام مختص کر دیا گیا ہے اور انشاءاللہ اگلے سال 14 اگست 2026 کو پہلا سیکشن جو ہے وہ انشاءاللہ وہ آپریشنل ہو جائے گا۔ میں کسی سیاسی گفتگو میں نہیں جانا چاہتا۔ 190 ملین پاؤنڈ 58-60 ارب روپے کی خطی رقم سے اس کو بنایا جا رہا ہے۔ میں بہت ہی شکر گزار ہوں فارمر چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ صاحب کا کہ جنہوں نے کہا کہ اس پیسے سے ہمارا کوئی لینا دینا نہیں، یہ سپریم کورٹ کے اکاؤنٹ میں کس طرح آ گیا ہے ہمیں علم نہیں، یہ واپس حکومت پاکستان کا یہ اس کا پیسہ ہے۔ اور میں انتہائی شکر گزار ہوں جناب موجودہ چیف جسٹس یحییٰ آفریدی صاحب کا کہ انہوں نے اب یہ رقم قومی خزانے میں ٹرانسفر کر دی ہے۔ بی آر ٹی ریڈ لائن کی وجہ سے شہریوں کو مشکلات کا سامنا ہے۔ ٹریفک کے مسائل کی وجہ سے شہری برا بھلا کہہ رہے ہیں تو غلط نہیں۔ منصوبے کی تکمیل 2026 کے اختتام تک مشکل ہے۔ وزیر اطلاعات سندھ شجیل میمن کہتے ہیں منصوبے میں تاخیر کی وجہ یوٹیلیٹیز کی منتقلی ہے۔ شہر میں چنگچی رکشے کو ریگولرائز نہیں کر رہے، حکومت ان پر پابندی لگا چکی ہے لیکن وہ اسٹے آرڈر پر چل رہے ہیں۔ پروجیکٹ کو بنانے کا مقصد یہ ہے کراچی کے شہریوں کے لیے اسٹیٹ آف دی آرٹ ٹرانسپورٹ سروس حکومت سندھ کی جانب سے پرووائڈ کی جائے۔ ہمارے پاس جو ہنڈرنس ہوتی ہے کام کو ڈیلے کرنے کی وہ یوٹیلیٹیز سب سے بڑی یوٹیلیٹیز ہوتی ہے۔ اربوں روپے کے پروجیکٹس ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت سندھ کی جانب سے پریکٹیکلی یہ کراچی کے شہریوں کے لیے ہو رہے ہیں۔ ریڈ لائن میں بھی بہت زیادہ چیلنجز ہیں، وہاں پہ بھی یوٹیلیٹیز کا ٹرانسفر اور پھر سول ایویشن سے وہاں الگ ایشوز چل رہے ہیں ہمارے۔ ریڈ لائن پہ اگر لوگوں کو وہاں پہ نمائش پہ یا باقی جگہوں پہ ٹریفک کے ایشوز ہیں، ہمیں ان کی تکلیف کا احساس ہے۔ نمائش پہ یا جن جگہوں پر ٹریفک ایشوز برا بلا بول رہے ہیں تو لوگ ٹھیک بول رہے ہیں، کام ڈیلے کیوں ہو رہا ہے؟ یس ڈیلے ہو رہا ہے کہ جی وہاں پہ یوٹیلیٹیز ٹرانسفر کرنی تھی۔ ہمارا ٹارگیٹ تو 2026 کے اینڈ تھا لیکن 2026 اینڈ مجھے تھوڑا ٹف نظر آ رہا ہے۔ ریگولرائز ہم نہیں کر رہے اس کو، یہ کورٹ آرڈر پہ چل رہے ہیں، گورنمنٹ کو بین کر چکی ہے۔ جتنے ٹرانسپورٹ مزید اسکیم بنے گی تو ایسے ایسے رکشہ کلچر بھی ریڈیوس ہوتا جائے گا۔ عوامی مسلم لیگ کے سربراہ شیخ رشید کہتے ہیں حالات بہتر ہوتے نظر نہیں آ رہے، ہر طرف صرف اندھیرا ہے۔ اندھیرا ہی اندھیرا ہے، کوئی روشنی کہیں دکھائی نہیں دے رہی۔ شیخ صاحب حالات بہتر نظر آ رہے ہیں؟ مجھے تو حالات بہتر ہوتے دکھائی دے رہی۔ شیخ صاحب آپ کو عمرے کا سفر کیسا رہا ہے؟ اللہ نے بہت اچھا کرا، آپ کو بہت بہت مبارک ہو۔ کے پی حکومت نے 9 مئی پر جوڈیشل کمیشن کے قیام کی یاد دہانی کے لیے ہائی کورٹ کو خط لکھ دیا۔ ایڈوکیٹ جنرل شاہ فیصل کا کہنا ہے صوبائی حکومت چاہتی ہے 9 مئی سے متعلق تمام حقائق عوام کے سامنے آئیں، ہائی کورٹ کوئی جواب دے تو اس کے بعد کلاہ عمل بنائیں گے۔ یہ چاہتے ہیں کہ عوام کو پتہ چل سکے کہ 9 مئی کے پیچھے کیا حقیقت تھی۔ پروونشل گورنمنٹ نے فیصلہ کیبنٹ میں لیا 27/6/2024 کو پشاور ہائی کورٹ کو اپروچ کیا جائے، جوڈیشل کمیشن کے اپائنٹمنٹ کی ریکویسٹ استدعا کی جائے۔ 2 لیٹرز اور 1 ریمائنڈر بھیج چکے ہیں، تاحال ان کی جانب سے نہ کوئی انکوائری کمیٹی کنسٹیٹیوٹ ہوئی ہے، نہ کوئی انکوائری کمیشن اپوائنٹ ہوا ہے۔ ہم انتظار کر رہے ہیں کہ وہ ہمیں کوئی جواب دیں، ہاں کریں یا انکار کریں تو ہم اپنا آگے کا لاہ عمل جو ہے بنا سکیں۔ سپریم کورٹ میں بانی پی ٹی آئی کے خلاف وفاقی حکومت کی توہین عدالت کی درخواست پر سماعت 21 مارچ کو ہوگی۔ جسٹس امین الدین کی سربراہی میں 5 رکنی آئینی بینچ سماعت کرے گا۔ عدالت نے 2022 میں لانگ مارچ کے لیے G9 H9 گراؤنڈ کا مقام مختص کرنے کا حکم دیا تھا۔ بانی پی ٹی آئی کے وکلاء نے مقررہ مقام تک لانگ مارچ کرنے کی یقین دہانی کرائی تھی۔ 25 مئی 2022 کو لانگ مارچ مقررہ مقام سے آگے آنے پر وفاقی حکومت نے درخواست دائر کی تھی۔
لاہور ہائی کورٹ میں بانی پی ٹی آئی کی 9 مئی کے 8 مقدمات میں ضمانت کی درخواستوں پر سماعت 18 مارچ کو ہوگی. جسٹس شہباز رضوی اور جسٹس طارق سلیم شیخ سماعت کریں گے. بانی پی ٹی آئی پر جناح ہاؤس، عسکری ٹاور، تھانہ شادمان، جلاؤ گھیراؤ سمیت دیگر مقدمات درج ہیں. واپس آئیں گے ایک بریک کے بعد. پاکستان سمیت دنیا بھر میں اسلامو فوبیا سے نمٹنے کا دن آج منایا جا رہا ہے. وزیر اعظم شہباز شریف نے اپنے پیغام میں کہا، اسلامو فوبیا کی خطرناک لہر کو ختم کرنے کے لیے فوری اقدامات کی ضرورت ہے. توہین مذہب یا مقدس علامتوں کی بے حرمتی کا کوئی جواز نہیں. ہر مسلمان کے لیے حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی عزت اور ناموس کی حفاظت صرف فرض نہیں بلکہ مقدس امانت ہے. عالمی امن اور ہم آہنگی کے لیے تمام مذاہب اور ان کے قابل احترام شخصیات کا احترام ضروری ہے. 3 سال قبل اقوام متحدہ کی جنرل اسمبلی نے اس دن کو منانے کا تاریخی فیصلہ منظور کیا تھا. بین الاقوامی فورمز ایسی کارروائیوں کی روک تھام کے لیے اجتماعی طور پر کام کریں. حکومت توہین مذہب روکنے کے لیے قوانین پر سختی سے عمل کرائے. آزادی اظہار رائے کی آڑ میں کسی مذہب کے ماننے والوں کی دل آزاری قابل قبول نہیں. اس پر عالمی سطح پر قانون سازی ہونی چاہیے. وزیر برائے مذہبی امور سردار محمد یوسف نے یوم تحفظ ناموس رسالت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر مشترکہ اعلامیہ جاری کر دیا. سوشل میڈیا پر گستاخانہ مواد کی نگرانی کے لیے ٹیکنالوجی کا مؤثر استعمال کیا جائے. نوجوانوں سے خاص اپیل کی گئی گستاخانہ مواد کو آگے نہ پھیلائیں بلکہ فوری طور پر متعلقہ اداروں کو رپورٹ کریں. اس حوالے سے وزارت مذہبی امور کے پورٹل کو استعمال کیا جا سکتا ہے. عالمی برادری مذہبی مقدسات کی توہین کو عالمی جرم قرار دینے کے لیے قانون سازی کرے. حکومت پاکستان سے درخواست کی جاتی ہے کہ وہ اینٹی بلاسفیمی قوانین پر سختی سے عمل درآمد کو یقینی بنائے. قوانین کا غلط استعمال نہ ہو تاکہ بے گناہ افراد جھوٹے الزام کا شکار نہ ہوں. اقوام متحدہ میں پاکستان کے مستقل مندوب منیر اکرم نے ABI نیوز سے خصوصی گفتگو میں کہا، پاکستان نے اسلامو فوبیا کا ایشو عالمی سطح پر تسلیم کرانے میں قائدانہ کردار ادا کیا. پاکستان نے لیڈنگ رول پلے کیا ہے اسلامو فوبیا کی ریکگنیشن میں. جو قرارداد اڈاپٹ ہوئی تھی 3 سال پہلے، جس میں یہ فیصلہ کیا گیا کہ 15 مارچ ہر سال اسلامو فوبیا یا ڈے ٹو کمبیٹ اسلامو فوبیا ہوگا. یہ تیسری مرتبہ ہے کہ جنرل اسمبلی نے اسلامو فوبیا ڈے آبزرو کیا ہے. اس ڈیبیٹ سے ظاہر ہوتا ہے کہ پوری دنیا میں یہ ریکگنیشن ہے کہ اسلامی فوبیا کے خلاف ایکشنز لینے ہیں. جنرل اسمبلی نے جو فیصلہ کیا تھا کہ ایک اسپیشل انوائے بنایا جائے گا، وہ 2-3 روز میں اناؤنس کریں گے سیکرٹری جنرل صاحب. اس کے ساتھ پاکستان اور اسلامی ممالک ہیں، وہ اس کے ساتھ کام کر کے ایک پلان آف ایکشن بنائیں گے. ہماری کوشش ہوگی کہ ایکشنز لیے جائیں اسلامو فوبیا کو ایلیمینیٹ کرنے کے لیے. خیر پور میں 2 دن کے دوران خسرے میں مبتلا 7 بچے دم توڑ گئے ہیں. 5 بچوں کا سگیوں اور 2 بچوں کا انتقال پیر جو گوٹ میں ہوا ہے. اہل علاقہ کا کہنا ہے سگیوں میں پہلے بھی خسرے سے بچے مر چکے ہیں. وزیر صحت اس کا نوٹس لیں. DHO کا کہنا ہے متاثرہ علاقوں میں میڈیکل ٹیمیں بھی بھیج دی ہیں. لاہور میں گلوکارہ نصیب العال کے شوہر نوید کا نصیب العال پر تشدد، پولیس نے مقدمہ درج کر لیا. نصیب العال کا کہنا ہے کہ گھر میں تھی، شوہر نوید نے آتے ہی مجھ پر تشدد کیا اور اینٹ ماری. کراچی کی ملیر کوٹ کے سامنے جھگڑے کے دوران چھری لگنے سے ایک خاتون جاں بحق ہو گئی اور ایک خاتون زخمی ہو گئی. پولیس نے ملزم کو گرفتار کر لیا. پولیس کا کہنا ہے شوہر نے بیوی کو طلاق کے معاملے پر قتل کیا. خاتون عدالت آئی تھی، شوہر نے عدالت کے باہر چھری سے حملہ کیا.
मुस्तफ़ा आमिर के कत्ल में मुलव्वस मुलजिम अरमगान के खिलाफ कितने मुकदमात दर्ज हैं, इन केसेस का स्टेटस क्या है। प्रोसिक्यूशन ने तमाम मुकदमात की तफसीलात मांग ली। प्रोसिक्यूटर जनरल सिंध ने डिस्ट्रिक्ट प्रोसिक्यूटर जनरल से रिपोर्ट तलब कर ली। मुलजिम अरमगान के खिलाफ जिला साउथ के थानों में मुकदमात दर्ज हैं। अरमगान मुनशियात फरोशी, वकील को धमकाने और दीगर वारदातों के मुकदमात में नामजद है। कराची सुपर हाईवे चाकर होटल के करीब इंसदाद तजावुजात टीम ऑपरेशन के लिए पहुंच गई। दुकानदारों के एहतजाज की वजह से ऑपरेशन रोक दिया गया। दुकानदारों का कहना है आतिशज़दगी से मुतासरा दुकानों की दोबारा तामीर की इजाजत नहीं दी जा रही। तफसीलात बताएंगे हमारे नुमाइंदे अफसल खान। देखिए, मैं सुपर हाईवे चाकर होटल पर उसी मुकाम पर मौजूद हूँ जहाँ पर चंद रोज कबल आतिशज़दगी का एक बड़ा वाकया पेश आया था। कई दुकानें और होटल, वहाँ पर जो गोदाम थे वो जलकर खाकिस्तर हो गए थे। दुकानदार और गोदामों के मालिक ने दुकानें और गोदाम दोबारा आबाद करने के लिए यहाँ पर पहुंचे हैं। यहाँ पर इंसदाद तजावुजात की टीम और पुलिस की भारी नफरी भी पहुंची है और वो दुकानदारों को काम करने से रोक रहे हैं। जब हमारी जिली इंतजामिया से बात हुई तो उनका कहना है कि ये जो दुकानें और जो गोदाम थे वो गैर कानूनी जगह पर थे और अदालती हुक्म पर वो कार्रवाई कर रहे हैं। जो दुकानदार हैं वो एहतिजाज कर रहे हैं। उनका कहना है कि वो कई बरसों से यहाँ अपना कारोबार कर रहे थे। हुकूमत उनके नुकसानात पूरा करने के बजाय अब उन्हें दोबारा अपना कारोबार करने की भी इजाजत नहीं दे रही और उनका भी यही मुतालबा है कि इस मामले की बाकायदा तहकीकात की जाए और उन्हें उनका कारोबार दोबारा शुरू करने की इजाजत दी जाए। जी, खबर है लाहौर से, जहां पर हीर के इलाके में साबिक क्रिकेटर कामरान अकमल के वालिद के फार्म हाउस में चोरी हुई है। चोर मरकजी दरवाजे का कुंडा तोड़कर दाखिल हुए हैं। बाबर खान हमारे साथ मौजूद हैं। आगाह कीजिए बाबर। बिल्कुल, ये लाहौर का इलाका हेर है जहाँ पर क्रिकेटर कामरान अकमल और उमर अकमल के वालिद के फार्म हाउस पर चोरी की वारदात हुई है। चोर मरकजी दरवाजे का कुंडा तोड़कर फार्म हाउस में दाखिल हुए। पुलिस के मुताबिक चोर दिन दिहाड़े सोलर उतारकर फरार हो गए। कामरान अकमल के वालिद का कहना है सोलर सिस्टम कल लगवाया था, आज चोर ले गए। पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर दिया है और मुलजिमा की तलाश शुरू कर दी है। जी, शुक्रिया आपका। कराची के इलाके कलंदरिया चौक पर पुलिस का फल फरोश पर तशद्दुद। अहलकार ने पैसे दिए बगैर खरबूजा उठाया तो फल फरोश ने कहा पूछ कर तो उठाओ। अहलकार ने बदतमीजी से कहा तेरे सामने ही तो उठाया है, कौन सा अपने घर लेकर जा रहा हूँ। फल फरोश को उसकी बेटी के सामने गालियां और धमकियां दी, तशद्दुद का निशाना बनाया। वीडियो वायरल हुई तो एसएसपी सेंट्रल ने पुलिस मोबाइल में मौजूद तमाम अहलकारों को मुअत्तल कर दिया। कांस्टेबल जफर, जुल्फिकार, नसीम और ड्राइवर अब्दुल्ला के खिलाफ मजीद महकमाना कार्रवाई का हुक्म दे दिया। किसी के घर के तुम मुझसे पूछ के उठाएगा ना भाई? तेरे सामने तो उठा रहा हूँ मैं। मुझसे बोलो भाई, चाहिए दो लेगा। एसएचओ डहरकी और एएसआई के दरमियान झगड़ा। एएसआई ने एसएचओ पर रेहड़ी वालों से 200 रुपए रिश्वत लेने का इल्जाम लगा दिया। वीडियो सोशल मीडिया पर आने के बाद एसएसपी का नोटिस एसएचओ डहरकी और एएसआई को मुअत्तल कर दिया। डीएसपी और बाड़ो उनको इंक्वायरी अफसर मुकर्रर करते हुए तहकीकात का हुक्म दे दिया। रीजनल रेफरेंस लैब ने मुल्क के 12 अजला के सैंपल्स में वाइल्ड पोलियो वायरस टाइप 1 की तस्दीक की। एनईओसी का कहना है बलूचिस्तान में 4, पंजाब में 5 और केपी 3 अजला के सीवरेज पोलियो पॉजिटिव निकले। माहौलियाती नमूने 17 से 26 फरवरी तक ले गए थे। रवां साल मुल्क में 6 पोलियो वायरस केसेस रिपोर्ट हो चुके हैं, जिनमें सिंध 4 और केपी और पंजाब से 1 पोलियो केस रिपोर्ट हुआ है। वापस आएंगे एक ब्रेक के बाद। हम पर रहम करो, सरहदें खोलो, इमदाद बहाल करो। अहले गजा दुहाई देकर थक गए, लेकिन इसराइल ने 13 दिन से बंद इमदाद ना खोली। गजा वालों को रमजान में खाने पीने से तरसा दिया। तारीकी में डूबा, तबाही से भरा, जहाँ ना पानी है और ना ही खाना, बिजली है ना गैस। गजा वाले सवाल कर रहे हैं ये कैसी जिंदगी है। हमारे बच्चे चले गए, जवान शहीद हो गए, यहाँ सब कुछ तबाह हो गया है, उस पर पानी और बिजली भी नहीं है। ये कैसी जिंदगी है? क्या हम ऐसी जिंदगी के मुस्तहिक हैं?
واخواتنا راح واخويا راح وحانا راح فيش حياه. सिहोनियों ने 13 दिन से गजा में इमदाद के दाखिले पर पाबंदी लगा रखी है, जहां सूरत हाल बदतर है। खान यूनिस में एक वक्त की रोटी के लिए 6 घंटे का सफर तय करना पड़ता है। बुजुर्ग और खवातीन कतार में लगे हैं। हर तरफ से सरहद बंद है। हम रोटी के लिए लाइनों में लगे हैं। यहाँ पहुँचने में मुझे 6 घंटे लगे। हमारी हालत देखें, हम क्या करें। खुदा हम पर रहम करे। रोटी मिलने की आस में खड़ी बूढ़ी खातून सौले बैनुल अक़वामी बरादरी से इमदाद खोलने का मुतालबा कर रही हैं। बॉर्डर्स खोलो और हमारी मदद करो। हमारी सूरत हाल यहाँ इंतहाई ख़राब है। मैं बेवा हूँ, अपने बच्चों को अकेले संभाल रही हूँ। हम खाने पीने को तरस गए हैं। मुस्लिम ममालिक से अपील करती हूँ, हमारी मदद करें। सिहोनियों ने अहले गजा के लिए रमजान को भी अजियतनाक बना दिया है। बिजली न होने से पानी के प्लांट्स बंद हैं, अस्पताल अंधेरे में डूबे हैं। हम पर बिजली और पानी बंद कर दिया गया है। हमें यहाँ से बेदखल करने की कोशिश की जा रही है। चाहे जितना दबाव डाल लें, हम साबित कदम हैं। हर मुश्किल में साथ खड़े हैं और अपनी जमीन नहीं छोड़ेंगे। गजा के म्यूनिसिपल डायरेक्टर कहते हैं फौरी इमदाद के लिए राहदारियाँ खोली जाएं ताकि गजा वालों को दाना पानी मैसर आ सके। अक़वाम मुत्तहिदा का कहना है पाबंदी खत्म ना हुई तो गजा में कहत संगीन हो जाएगा। अहमदाबाद के सयाहती मकाम गलियात में बर्फबारी का सिलसिला फिर शुरू हो गया। नथिया गली, अयूबिया और ठंडियानी में आसमान से गिरते रुई जैसे गालों से नज़ारे हसीन हो गए। सर्दी की शिद्दत में भी मजीद इजाफा हो गया। फिसलन के बाइस मरी जाने वाली मरकजी शाहराह पर ट्रैफिक की रवानी मुतासिर है। जिला इंतजामिया ने मुसाफिरों को एहतियात का मशवरा दिया है। अब तक के लिए इतना ही। देखते रहिए ARY न्यूज़।